اذان کا سبق بڑی توجہ کے ساتھ آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے اور تلفظ کا خیال کر کے. ابھی لمبی طرز لمبا انداز اس کو ابھی ہم نہیں پڑھیں گے, وہ انشاءاللہ پھر دوسری کسی نشست میں انشاءاللہ. آج مکمل اذان کی کوشش کرتے ہیں توجہ سے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اس میں لفظ اللہ میں شاد کا خیال کرنا, پور کرنا ہے, کاف پہ کل کلا نہ ہو, ہرا آخر میں پور ہو, ان غلطیوں کا خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی, آگے جی. اشہد اللہ تشہد کے اندر بھی شین پہ کل کلا, ہا کو زیادہ لمبا کرنا, لام پہ شد چھوٹ جانا, مد کی غلطی ہے جی. اسی طریقے سے الل, یہ دو شدے ہیں یہ چھوٹ جاتی ہیں. توجہ. اشہد ان لا الہ الا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. اسی طرح اس میں بھی اش کلکلا ہا لمبی ہو جائے, اشہاد دال کی پیش مجھول ہو جاتی ہے, انا محمد غنے کے حوالے سے بھی ہے, لیکن خاص طور پر جو زیادہ غلطی کا توجہ کرنی ہے محمد کو پڑھ جاتا ہے محمد, یہ بہت بڑی غلطی ہے بھائی, لہنا جلی ہو جاتی ہے, اس کا خیال رکھنا. دا رسول اللہ را کی شد رہ جاتی ہے, لفظ اللہ کی شد رہ جاتی ہے, آخر میں ہا واضح ہو, آخر میں اس وقت الف پڑھ جاتے ہیں. توجہ. اشہد ان محمد رسول اللہ اوپر سے اب اشہد ان محمد رسول اللہ جی. حیا اس میں ہا کو ہا پڑ جاتے ہیں, ہا کو کیا پڑھ جاتے ہیں, یہ غلطی ہے لہن جلی والی, اس طرح کی غلطی بالکل نہیں ہونی چاہیے. ہائی لمبا زیادہ کر جاتے ہیں, یا کو شد ہے ٹھہرا ہوگا زیادہ لمبا نہیں کریں گے وہاں بھی, صحیح بھائی سمجھ گیا جی. اور عین چھوٹ جاتا ہے, حیا للصلاح, یہ دونوں کے اندر یہ غلطی ہوتی ہے ہاں جی. اور اس کے بعد سواد پر شد رہ جاتی ہے, بس اوقات سواد کو سین کی آواز سے پڑھ جاتے ہیں, حیا للصلاح ہاں جی. علی الصوا سواد کو پر کریں گے, صلا آخر میں کیا ہے بچوں, ہا گول تا وقع میں کیا بن جاتی ہے, ہا. تو یہ ہا نہیں پڑھی جاتی, اکثر ہا پڑھ جاتے ہیں یا الف پڑھ جاتے ہیں, صلا ایسے. ٹھیک ہے جی, اس غلطی کو سمجھنا ہے. تو دوسرے جملے کے اندر بھی اسی طرح توجہ سے, اب حی حی علی الصلاۃ الصلاة حي الصلاة. دوسرے میں بھی اسی طرح لل فلا, یہ لام پہ کل کل ہو جاتا ہے, عین بھی غلطی ہوتی ہے, حیا لل فلا. ٹھیک ہے, اور دوسرے جملے میں حی, یہ یا زیادہ لمبی ہوتی ہے اکثر دوسرے جملے, حی یو, یہ غلطی اس کا خیال رکھنا ہے. دوسرا جملہ توجہ, حي حي على الفلاح
بازی کرنی ہے ٹھیک ہے حیا یا غتل حی یہ نہیں ہونا چاہیے حیا علی الفلاح آخری جو سبق ہے اللہ اکبر اللہ اکبر برابر جی وہی تلفظ کے حوالے سے لفظ اللہ کی جو غلطیاں پہلے ممکن عرض کی ہیں لیکن اس میں آواز اونچی نہیں کرنی شروع سے بھی اور آخر میں اللہ لمبا تھوڑا سا کریں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا یہاں پر بھی دو شد ہیں لا الہ الا اللہ یہ غلطی ہو جاتی لا الہ الا اللہ یہ آج الحمدللہ اذان ہماری مکمل ہو گئی یہ مع التجوید ٹھیک ہے جی اس کے اندر یہ جو طریقہ بتایا گیا یہ سب کے لیے ہے کسی کی آواز سانس لمبا ہو آواز خوبصورت ہو یا نہ ہو یہ سب کے لیے بالکل برابر ہے ہر ایک کے لیے ہی بھائی کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا میرا سانس نہیں ہے میری آواز نہیں ہے ٹھیک ہے آواز کا یہ اتار چڑھاؤ اور تلفظ کو صحیح کر کے پڑھے ہر ایک اذان جو ہے وہ سیکھ سکتا ہے پڑھ سکتا ہے ہاں البتہ لمبی طرز میں مزید خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے وہ ظاہر ہے جس کی آواز ہوگی وہ نور اعلیٰ نور ہے بہت اچھی بات ہے لیکن اب اس میں یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ مجھے اذان پڑھنی نہیں آتی اب سب کو آ گیا الحمدللہ جزاک اللہ خیر